बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, पैदाइशी कोत का कमाल हत्ता के फ़ानी खुआ हंसी छोड़ें और आखिरियत मांगे। मुतरजम कहता है कि अकल की दो किस्में हैं। एक अकल जिस्मानी जो महजमुआ हवास ज़ाहिरी व बातनी का नाम है, और हैवानात में ये सब हवास नहीं हैं बल्कि थोड़े थोड़े हैं, क्योंकि इंसान दुनिया की ज़िंदगी से सामान पैदा करता है। तजुर्बा व सुन बलूग से ये अकल कौमी है तो जाती है, और उसी अकल से इंसान दुनिया की ज़िंदगी में सामान पैदा करता है। और जिस कदर बदन कौमी हो उसी कदर अकल तेज होती है और बदन की मौत के साथ मर जाती है। तो दूसरी दोस्तों, अकल रूहानी वे रूह के हवास हैं, और जब कलब पर मोहर हो तो नहीं खिलते हैं बल्कि ईमान ही से खुलते हैं। तो मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुने करो। तो बदलील, तो मेरे दोस्तों, यानी किसी जी को ईमान हासिल करने की कुदरत नहीं मगर जब अल्लाह ताला का इरादा हो, और शिरक के पलीदी बेअक्लों पर डालता है तो यानी मिल्लत इब्राहिम से वही मुंह मोड़ता है जो बेअकल है। मालूम हुआ कि काफिर बेअकल होते हैं, यानी ये अकल नहीं रखते, अगरचे कसम अव्वल में पढ़ें होशियार हो और उसके लिए आयात कसीरा दलील हैं। जब अल्लाह ताला ने उस आलिम इंसानी पर अकल का इनाम किया तो पहले उनके बाप आदम की पैगंबरी से शुरू किया। बस आदम अलैहिस्सलाम उनको अल्लाह ताला की वही से तालीम फरमाया करते थे। सब इंसान ठीक राह पर जमा थे, यहाँ तक कि काबिल ने ख्वाहिश नफ्स की पैरवी में जुदा होकर अपने भाई हाबिल को कत्ल किया। तब से इख्तलाफ शुरू हुआ। फिर तो लोग मुख्तलिफ ख्वाहिशों की पैरवी में जुदा जुदा शाखें होकर मुख्तलिफ गुमराहियों के बयाबानों में भटकने लगे, यहाँ तक के नबुवतें पहुँची के बुत पूजने लगे और तरह तरह के अकीदे वे इफ़आल ऐसे निकालते कि वो रसूल के इरशाद से और अकल की हिदायत से मुखालिफ थे। ये सब इसलिए कि उन्होंने अपने जी का कहना माना और अपनी रसूम व आदात के पाबंद हुए और अपने बाप दादाओं की तकलीद की। तो अल्लाह ताला बस इब्लीस ने उन पर अपना गुमान सच्चा कर लिया कि उन फिरकों ने उसकी पैरवी कर ली, सिवाय एक फरीक मोमिनीन के। वाजिया हो के अम्बिया अलैहिस्सलाम काफ़ी बयान लाए और हर मर्ज की साफ़ी दो इब्तलाई, और सब पैगंबरों के इत्तेफाक एक ही राह मुस्तकीम तौहीद पर है, उसमें कुछ इख्तलाफ नहीं है। फिर शैतान इब्लीस ने आकर बयान काफ़ी के साथ अपना शुबा मिलाया और दवाएं साफ़ी के साथ अपना जहर मिलाया, और वाजा रहा की दोनों तरफ गुमराह करने वाली पकड़ंडियाँ मिलाई, और उसी तरह वो बराबर उनकी अक्लों से खेलता रहा, यानी कि जो पिछली कौम जा चुकी है। यहाँ तक कि उसने इस्लाम से पहले ज़मानाए जाहलियत वाले लोगों को हिमाकत के मुख्तलिफ मज़ाहिब में और फबी बड़ी बदअतों में नतीजा ये हुआ कि बैतुल हराम यानी कि काबा शरीफ में बुत परस्ती करने लगे, और बहेरा व साहिबा व हाम व सलिया को हराम ठहराया, और बेटियों को जिंदा दर्द बिल्कुल जिंदा दफन करने लगे। तो बेहतर जानते और लड़कियों
اور ان کی مائندہ کم زور وارثوں کو میراث نہ دیتے۔ اسی طرح کی بہت گمراہیاں ابلیس نے ان کی نظر میں رچائی تھی۔ تو زمانے جہالت کا مطلب ہوتا ہے دوستو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آنے سے پہلے۔ تو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بری عادتیں جو تمام ان زمانے جہالت کی تھی عادتیں بری دور کر دی اور نیک مصلحت کی باتوں کی شروع مقرر فرما۔ چنانچہ آپ کے اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد شروع نورانی کی روشنی میں دشمن شیطان اور اس کے فریب سے بچے ہوئے راہ چلتے رہے۔ جب ان کو نورانی چہرے جن سے دن کی طرح روشنی تھی فوت ہوئے پھر گھٹا ٹوپ تاریکی سامنے آئی اور نفس پرستی دوبارہ بدعتوں کی بنیاد جمانے لگی اور جو کسادہ راہ شریعت چلی آئی تھی اس میں کوتاہی کا جال بنانے لگی۔ چنانچہ بہت سے لوگ دین حق سے پھوٹ کر جدا جدا فرقے ہو گئے، حالانکہ پہلے متفق جماعت تھے۔ ابلیس نے ان کو مکاری میں پھانسا اور بدکاری ان پر رچانا اور ان کو پھوٹ میں ڈالنا، یعنی کہ ان کو تتر بتر کر دیا اس شیطان مردود نے۔ تو اس پہ ڈالنا شروع کیا۔ جان رکھو کہ ابلیس کا داؤد اس وقت ہی چلتا ہے کہ نادانی و جہالت کی اندھیری رات ہو، اور اگر اس پر صبح علم کی روشنی پڑ جائے تو وہ رسوا ہو جائے گا، یعنی کہ شیطان ابلیس۔ لہذا مجھے مناسب معلوم ہوا کہ ابلیس کی مکاریوں سے ڈرا دوں اور اس کے شکاری جال کے موقع بتا دوں، کیونکہ بدی کی شناخت بتلانا گویا اس میں مبتلا ہونے سے بچانا ہے۔ چنانچہ صحیحین میں حدیث حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ ہے کہ لوگ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکیاں دریافت کیا کرتے اور بحیرہ وہ اونٹنی جو 5 پنجے جو 5 بچے جنم دینے کے بعد 6ٹھی مرتبہ بچے کو جنم دیتی تو اس کا کان چیر کر بتوں کے نام چھوڑ دیتے۔ وہ زمانے جہالت کی بات ہے۔ صاحبہ وہ اونٹنی جو کسی بیماری سے شفایاب ہونے کے بعد یا کسی مراد پوری ہونے کے بعد بتوں کے نام پر بطور مزرانہ چھوڑ دی جائے۔ تو میرے دوستو یہی سب کچھ زمانے جہالت میں ہوا کرتا تھا میرے دوستو۔ تو میں آپ سے برائیاں پوچھتا تاکہ ایسا نہ ہو کہ میں اس میں مبتلا ہو جاؤں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ واللہ میں نہیں جانتا کہ آج روئے زمین پر کوئی دوسرا ہے جس کا نام شیطان کو میرے مرنے سے زیادہ پسند ہو۔ عرض کیا گیا کہ یہ کیوں؟ تو فرمایا کہ شیطان کہیں مشرق یا مغرب میں کوئی بدعت نکالتا ہے جس کو کوئی مسلمان حکم پوچھنے میرے پاس لاتا ہے، بس وہ مجھ تک یہ بدعت لے کر پہنچا ہی تھا کہ میں اس کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ پر لگا دیتا ہوں۔ بس شیطان کی نکالی ہوئی بدعت جوں کی توں اس پر پھینک ماری جاتی ہے۔ تو میرے پیارے دوست یہی ہمارا اسلام ہے۔ تو میں نے اس کتاب کا موضوع یہ رکھا ہے کہ یہ ابلیس کے فتنوں سے ہوشیار کرنے والی ہے، بےہودگیوں سے ڈرانے والی، اس کی چھپی چالوں کو جو چھپی چالیں ہوتی ہے چھپی چالوں کو کھولنے والی اور اس کے خفیہ دھوکے ظاہر کرنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر سچے کی مراد پوری کرنے والا ہے، اور میں نے اس کتاب کو 13 ابواب پر
منقسم کیا، ان سب کو مجموعہ سے شیطان کی تلخیص کھل جائے گی اور سمجھدار کو اس کی تلبیس سمجھنا آسان ہوگا، اور جن بندہ صالح نے اس پر عمل کرنے کا عزم مصمم پختہ کیا تو اس سے شیطان ہار چیخ اٹھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہی مجھے میرے مقصود کی توفیق دینے والا اور میری مراد میں ٹھیک بات کا الہام فرمانے والا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، بس میں تو یہی چاہتا ہوں، اپنے ایمان کو پختہ بناؤ، اس شیطان سے بچو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین۔